टोस्ट मास्टर में जब मीटिंग होती तो मैं इनसे पहले करता हूँ, इनकी मीटिंग इनकी तकरीर के बाद जो है वो इम्पैक्ट ख़त्म हो जाता है, सारा मजमा लूट लेते हैं। स्टेट लाइफ इंश्योरेंस से वाबस्ता रहे, वहाँ बड़े होते से फारिग हुए, उसके बाद पढ़ाने का सिलसिला शुरू किया, पढ़ाते रहते, पीपल में पढ़ाया, दूसरी जगहों में पढ़ाया। अब माशाल्लाह पूरी रिटायर्ड लाइफ गुजार रहे हैं, तो आप देखें कैसे स्पीकर हैं, आपकी तालियों में अफजल जल्दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज सुबह जो तारुफ हुए यहाँ पे ज़्यादातर अंग्रेजी में हुए और नौजवान लोग काफ़ी मौजूद हैं। इट्स ए गुड साइन, इट्स ए गुड ग्रुप, नाइस पीपल हियर and introductions have been very impressive. So I was wondering how I shall be able to meet the expectations of such a nice, such a wonderful, well-enlightened group. Anyway, I will try. मैं जिलानी साहब का बेहद मशहूर हूँ, शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया। आज से कोई 20-22 साल पहले भी इसी मौजू पर, तकरीबन इसी मौजू पर एक सेमिनार हुआ था इसी जगह, इस जगह नहीं, वो बोट्स क्लब के पास था, और वहाँ मैंने थोड़ा सा ड्रामाई अंदाज भी अख्तियार किया था। वो मैं आज आपको बताऊंगा कि मैंने किस तरह ड्रामाई अंदाज अख्तियार किया था। आज फिर मैं जिलानी साहब का शुक्रगुजार हूँ, मैंने मौका दिया। ज़्यादातर मैं उस तरफ बैठता हूँ जिस तरफ आप बैठे हुए, और आज कल मुझे उस तरफ बैठने के बाद ज़्यादा लुत्फ़ आता है, क्योंकि मैं कोई 1972 से ट्रेनिंग एजुकेशन में शामिल हूँ, काम कर रहा हूँ, और उसमें स्टेट लाइफ में भी रहा, चेयरमैन भी था पाकिस्तान इंश्योरेंस इंस्टीट्यूट का, कुछ फॉरेन अदारों का मैं पाकिस्तान में नुमाइंदा भी था, एग्जामिनर भी था, FCII, ACII, बड़ी क्वालिफिकेशन है लाइफ इंश्योरेंस में, और इनके इम्तिहानात जो थे पाकिस्तान में वो मेरी निगरानी में होते थे पूरे मुल्क में। तो मैं अपने नुमाइंदे मुकर्रर करता था, वो इम्तिहान लेते थे, लेकिन मुझे एक राउंड लेके आना पड़ता था, सब कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, कोयटा, पेशावर, कि जाके देख के आऊँ कि भाई सही हो रहा है या नहीं हो रहा। और बड़ी इतनी रिस्ट्रिक्शन होती थी कि जब मैं होटल में ठहरता था किसी जगह पर, तो अपने वाकिफ लोगों को मिलने की इजाज़त नहीं होती थी कि आएगा बंदा तो ऊपर नहीं आ सकता, लॉबी में बात करके चला जाए, कि पेपर्स मेरे पास होते थे कि वो कहीं लीक आउट ना हो जाए, कोई कह ना दे कि मुझे तो दिखा दिया था, मेरा बेटा पास हो गया, मुझे रिजवा साहब ने दिखा दिया था पर्चा। तो मसला तो ऊपर भी नहीं आती, नीचे से इस्लाम ने कम करके। अच्छा खैर, हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं, इससे पहले हम ये कहते हैं कि थोड़ी सी कन्फ्यूजन पैदा हुई थी मौसम के हवाले से। ये ख्याल था कि सैटरडे को भी बारिश होगी, संडे की सुबह भी होगी, और बहुत ज़्यादा बारिश होगी, तूफानी होगी। हम सोच रहे थे कि ये मुमकिन हो सकेगा या नहीं, लेकिन अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया कि मौसम बहुत अच्छा है, ठंड ज़रूर है, लेकिन इसमें कोई वो बारिश के इम्कानात नज़र नहीं आ रहे। मुझे याद आ रहा है कि आज मौसम की आदात देख के याद आया है किस कदर जल्द बदल जाते हैं इंसान जाना, और वो इस बदल के अंदर जाना की जो दुर्गत बनाई है अहमद फराज ने, और जो उसको ताने दिए हैं वो बड़े खूबसूरत है, बड़े अच्छे अंदाज में जाना को बहुत सी बातें याद दिलाई हैं। हमारा एक शेर ऐसा भी है जो मतबूआ नहीं है, और मुझे उन्हीं की ज़बानी सुनने का मौका मिला। लोग कहते हैं तो कहे देते हैं अफसरदा नहीं, तुमने अगर पूछा है तो हाँ जाना, यानी तबीयत हमारी अच्छी नहीं है। बहरहाल हम शेर व शायरी की तरफ नहीं जाते, हम बात कर रहे हैं माइंड, सुपर माइंड टेक्निक की, सुपर ब्रेन टेक्निक की। तो ब्रेन के बारे में हमें ये समझना होगा कि ब्रेन क्या करते हैं। अगर आप ये देखें, अखरोट को अगर आप तोड़ें तो अंदर से जो आपको निकलता है चीज़ बिल्कुल ब्रेन की शक्ल होती है, वो वही तह होती हैं, वही सब चीज़ें होती हैं। उसको समझने के लिए फिजिशियन के लिए तो खैर काफ़ी नहीं होता, लेकिन आम आदमी के लिए काफ़ी होता है। इसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन में जो डिवीजन होते हैं, डिपार्टमेंट होते हैं, वो आप अनार को खोलें
تو آپ کو پتہ چلے گا کہ انار کے اندر کتنے ڈپارٹمنٹ اور سب ڈپارٹمنٹ اور سب ڈویژن موجود ہے، اور ہر ایک یہ چھلکا بھی ہے، آپ میں کنیکٹڈ بھی ہے اور سیپریٹ بھی ہے، دونوں چیزیں ہیں۔ تو اللہ میاں نے بھی ایسی چیزیں بنائی ہیں جن سے ہمیں آرگنائزیشن، ڈیولپمنٹ، مینجمنٹ، مارکیٹنگ، پرندوں سے بہت سی چیزیں سیکھتے ہیں، پھولوں سے سیکھتے ہیں، حیوانات کے بیہیویئر سے سیکھتے ہیں، انسان کو ہر طریقے سے سیکھ لیتے ہیں۔ تو ہم بات کر رہے ہیں پرابلم سالونگ کی۔ تو پرابلم سالونگ میں میں آج یہ ڈکشنری ورک بک میں استعمال کر رہا ہوں، یہ میں نے اسی سال چھاپی ہے، تقریباً خرچ بھی ختم بھی ہو گئی۔ اس میں پروویژن موجود ہے کہ آپ تیاری بھی کر سکتے ہیں کسی ورک شاپ کی، اور اس کے نوٹس بھی لے سکتے ہیں، اس میں جگہ موجود ہے نوٹس لے، میں نے اس میں نوٹس لیے ہوئے ہیں، اس کے حساب سے میں پروسیڈ کروں گا، کیونکہ میں جب ٹرینر رہا ہوں تو عادت پڑ جاتی ہے کہ ایک آؤٹ لائن بنانا اور اس کے حساب سے پروسیڈ کرنا ایک عادت سی بن جاتی ہے۔ پرابلم کیا چیز ہے؟ آپ میں سے کوئی صاحب اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں گے؟ پرابلم ان فیکٹ جو کام آپ کو نہیں آتا وہ پرابلم ہے، جو بات آپ کو نہیں آتی وہ پرابلم ہے، جہاں پھنس جائے، رکاوٹ دکھنے لگے، وہ پرابلم ہے۔ جہاں پھنس جائے، رکاوٹ دکھنے لگے، وہ پرابلم ہے، آؤٹ آف پیٹرن کوئی چیز ہو، پیٹرن کوئی چیز ہے۔ صحیح ہے۔ میں پڑھا رہا تھا راولپنڈی میں، ایک صوبے دار میجر صاحب تھے، وہ کہنے لگے پہلے اپنا تلفظ صحیح کر لے، پرابلم تو پراگ لنگ ہوتا ہے۔ جیلم میں شاید پراگ لنگ ہوتا ہوگا، لیکن انگریزی میں تو پرابلم ہی ہوتا ہے۔ تو کہنا یار مجھے ایک فوج میں کیپٹن صاحب نے بھی ٹوکا تھا، لیکن میرے منہ پہ چڑھ گیا پراگ لنگ، تو پراگ لنگ نہیں کہتا، تو پراگ لنگ بھی ہوتا ہے یا پرابلم بھی ہوتا ہے۔ اس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ when the outcome is against expectation، جبکہ جو رزلٹ آ رہا ہے وہ ہمارے توقعات کے خلاف ہے۔ اب دیکھیں میری جیب کے اندر چابی ہے، اور یہ چابی میں تالے میں لگاتا ہوں تو تالا کھل جاتا ہے، لیکن کس دن میں چابی لگاتا ہوں تو تالا نہیں کھلتا، اب یہ پرابلم ہے، کیوں نہیں کھلتا؟ وہ تالے کے اندر کوئی کچرا چلا گیا، چابی غلط ہے۔ اور ایسا بھی ہوا ہے کہ میں نے کبھی چابی جو تھی نا وہ دراز کی چابی لے کے جیب میں ڈال کے نکل گیا، واپس دروازہ نہیں کھول رہا، پھر مجھے آلٹرنیٹ چابی جو اپنے پڑوسی کے گھر میں رکھوائی ہے وہ لینی پڑتی ہے، اس سے دروازہ کھول کے اندر جاتا ہوں۔ پاکستان میں اللہ کے فضل سے ایسا ماحول ہے کہ اپنے گھر کی چابیاں پڑوسی کو دے سکتے ہیں، ایمرجنسی ہو جائے تو وہ آپ اسے لے لیں پھر واپس کر دیں، ایک فیسلٹی ہے یہ غالباً امریکہ میں بھی نہیں ہے کہ آپ کسی کو اپنے گھر کی چابی دے سکیں۔ سوئٹزرلینڈ میں البتہ یہ ہوتا ہے، میں 3 مہینے رہ کے ہوں، کہ 5 چابیاں ہوتی ہیں، ایک چابی آپ کے پاس، ایک چابی پولیس والے کے پاس وہ آ کے کھول سکے، ایک فائر بریگیڈ کے پاس کہ وہ اگر آگ لگ جائے تو وہ کرے، ایک چابی جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے پوسٹ مین کے پاس علاقے کے، کہ آپ گھر پہ نہ ہو، دروازہ کھولے، آپ کا پارسل آپ کے ڈرائنگ روم میں رکھ کے واپس بند کر کے چلا جائے، وہ فکر نہ آپ کو فکر ہے نہ اس کو فکر ہے۔ اور ایک چابی علاقے کے وارڈن کے پاس ہوتی ہے کہ گم ہو جاتا ہے، وارڈن کے پاس جائیں، آپ چابی کا کوڈ نمبر ہے کمپیوٹر پہ 03475، چابی جب نکال کے دے گا دروازہ کھول کے اندر چلے جائیں۔ تو یہ ہمارا صرف یہ پڑوسی تک کا اعتبار کر سکتے ہیں۔ اچھا اب یہ ہے یعنی when the outcome is against the expectation it's called a problem۔ پرابلم چھوٹے موٹے بھی ہوتے ہیں، بڑے پرابلم بھی ہوتے ہیں، اور ان کو سالو کرنے کے لیے مختلف طریقے اختیار کیے جاتے ہیں۔ ایپل کمپنی کے اندر ایک کمپیوٹر بیچا گیا، اور ایک فزکس کے پروفیسر صاحب نے خرید لیا، اور انہوں نے یہ کہا ایک ہفتے کے بعد کہ میں جب کیلکولیشن کرتا ہوں تو یہ 13ویں کیلکولیشن پہ غلط جواب دیتا ہے، ہر 13ویں 14ویں کیلکولیشن پہ غلط جواب دیتا ہے۔ تو انہوں نے کہا نہیں، ہم نے تو ٹیسٹ کیا لیبارٹری میں، لیبارٹری ہماری یہ رپورٹ کہتی ہے کہ 10,000 کیلکولیشن کے بعد ایک غلطی آئے گی۔ انہوں نے کہا نہیں ایسا نہیں ہے، انہوں نے کہا ہم تو واپس نہیں لیتے، آپ کو بیچ چکے۔ اب وہ صاحب نے ایک لیبارٹری سے ٹیسٹ کروایا کمپیوٹر لیب سے، اور رپورٹ لا کر جمع کرا دی کہ یہ لیبارٹری بھی کہتی ہے کہ مجھے 13ویں نظریے یہ کہتے ہیں کہ 94 کے بعد غلطی آتی ہے، لیکن آپ تو 10,000 کا دعویٰ کرتے ہیں، ہم تو نہیں بدلیں گے۔ That man, advocate صاحب, he went to the court, filed a case,
3 महीने केस चला, हर दफा केस की प्रोसीडिंग अखबार में छपती रही कि प्रोफेसर साहब का केस है, ये हुआ वो हुआ, और उसके बाद कोर्ट ने फैसला किया कि यू हैव टू रिप्लेस द कंप्यूटर विद ए फाइन ऑफ $10,000, $10,000 पे करो फाइन, कंप्यूटर चेंज करो। और इस दरमियान उस कंपनी की जो सेल थी वो 39% डाउन हो गई, गिर गई। ये अखबार में आ रहा है कि भाई ये सारा लोग पढ़ रहे हैं, इस कंपनी पे केस चल रहे हैं। तो कंपनी का जो डायरेक्टर मार्टिन था नोबेल, उसने कहा कि मादाम तसाउद के अंदर एक हॉल ऑफ फेम है, बड़े बड़े लोगों की तस्वीरें लगी हुई है, एक हॉल ऑफ शेम भी होना चाहिए, उसमें मेरी तस्वीर लगी है कि ये बंदा जो है प्रॉब्लम को समझने में नाकाम रहा। इट वॉज ए PR प्रॉब्लम, पब्लिक रिलेशंस का प्रॉब्लम था, जिसको हम टेक्निकल प्रॉब्लम समझ के लेबॉर्ट्रियों में जाते रहे, इस लेबॉर्ट्री से टेस्ट कराओ, उससे टेस्ट कराओ, ये तो टेक्निकल प्रॉब्लम था ही नहीं। और मैंने फिर उसको $10,000 भी जुर्माना भी दिया, कंप्यूटर भी उसका रिप्लेस किया, और फिर कंपनी को वापस अपनी जैसे आग लगती है तो आग के अगर हम धुएं के ऊपर पानी डालते रहे तो आग नहीं बुझती। वी हैव टू अटैक द हार्ट ऑफ द फायर, जहाँ आग लगती है वहाँ पे अटैक करना पड़ता है एहतियात के साथ। बिजली की आग है तो पानी नहीं डालते, वो आपको करंट मारेगी, गैस की आग है तो कहीं और तदबीरें। बहरहाल धुएं के अगर हम पानी डालते हैं तो हम वी आर सॉल्विंग द रॉन्ग प्रॉब्लम को समझना, उसके तह तक जाना, तहकीक करना, नौयत को समझना, मुख्तलिफ अल्टरनेट तलाश करना, बेस्ट अल्टरनेट की इंतखाब करना, फिर टेस्ट करना, फिर उसको अप्लाई करना, फिर आइंदा के लिए सीखना, ये प्रॉब्लम सॉल्विंग का प्रोसेस है। लेकिन इसमें हम नहीं जा रहे कि हमारा टाइम इतना नहीं है कि चीज़ों में जाए। अब 2 अप्रोचेज होती हैं बुनियादी तौर पर। एक अप्रोच होता है वॉन्डरिंग जनरलिटी। वॉन्डरिंग जनरलिटी का मतलब ये होता है कि एक शिप है और शिप के पास कोई नक्शा नहीं है, कोई प्लान नहीं है, और शिप जो है वो कराची से सेल कर जाता है। अब नक्शा नहीं है उसके पास, कोई उनके पास वो नहीं है, प्लान नहीं है, हवाओं का रुख है कि वो उसको दार सलाम दे के जाकर पहुंचा दे, या उसको कहीं कुवैत के या कहीं बहरीन के साहिल पे ले जाए, हवा के रुख में है। वो जो गालिब ने कहा था कि हर वक्त गर्दिश में है 7 आसमान, हो रहेगा कुछ न कुछ, घबराएं क्या। ये अप्रोच है, पर कुछ न कुछ हो जाएगा, छोटे प्रॉब्लम है, हल हो जाएगा। एक तो ये है। एक होता है बाउंडेड रेशनैलिटी। हमारे पास वो लिखने का फैसिलिटी है, बाउंडेड मैंने रेशनैलिटी। अच्छा है तो मार्कर भी है, सेंटर में कहेंगे एक लिमिट है। यानी अगर हमने तो रिसर्च कर रहे हैं किसी चीज के ऊपर, तो फिर तो हम कहते हैं हमारे पास 10 ऑप्शन नहीं 100 ऑप्शन आ जाए, हमें 3 साल लग जाए, क्योंकि हम रिसर्च कर रहे हैं कि कोविड-19 से कैसे निपटते हैं, वैक्सीन कैसे तैयार करते हैं। इसके महदूद इसके अल्टरनेटिव में देखने पड़ेंगे। लेकिन अगर मैनेजमेंट मार्केटिंग प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं तो हमें बाउंडेड रेशनैलिटी से काम लेना पड़ेगा। यानी 10, 12, 14 ऑप्शन के बाद बस कर दें। ऐसा ना हो कि हम उसका मसला हल करते रह जाए और उतने में हम ये दिसंबर में क्लोजिंग कैसे करनी है, मिसाल के तौर पे हम रिसर्च करते रहे, इतने में मार्च आ जाए, बोले अब तो मामला खत्म होगा, इसको अपने क्या करना। बाउंडेड मैंने महदूद वसाइल लेकर महदूद अल्टरनेट के ऊपर रिसर्च कीजिए। अब उसके बाद उसकी अप्रोचेस टू हैव। एक अप्रोच है हमारे पास प्रॉब्लम सॉल्विंग, उसमें माइंड इस्तेमाल होता है, सुपर माइंड की जरूरत पड़ती है, वो है MBO अप्रोच। एनीबॉडी कैन टेल मी व्हाट इज MBO? मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव। व्हाट इज मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव? जी, ऑब्जेक्टिव बनाए फिर उसको मैनेज करें। ऑब्जेक्टिव बनाए उसको मैनेज करें। एक मैनेजर ये कहता है लेट मी नो व्हाट इज एक्सपेक्टेड ऑफ मी, मुझे बताओ कि मुझे क्या करना, मुझसे क्या तवक्को है। हेल्प मी परफॉर्म इट, मुझे इसकी परफॉर्म करने में मेरी हेल्प करो, मैनेजमेंट से कहता है। डू नॉट इंटरफियर। अगर आप बीच में इंटरफियर करते रहोगे मैनेजर के काम में तो काम नहीं कर सकेगा। लेट मी नो व्हाट आई गो रॉन्ग, इंटरफियर ना करो, लेकिन जब मैं गलती करूं मुझे बता दो कि ये काम गलत हो रहा है। एप्रिशिएट मी व्हेन आई डू राइट,
اینڈ لیٹ می لرن فار فیوچر، مجھے آتا ہے مجھے سیکھنا. تو یہ ہے مینجمنٹ بائی آبجیکٹو ان شارٹ. جب ہم پرابلم سالو کر رہے ہیں تو اپنے ذہن میں آبجیکٹو کو رکھیں کہ ہمارا سب سولوشن ایسا ہو کہ ہمارے یہ جو ہے پرابلم یہ حل ہو جائے اور یہ آبجیکٹو ہمارے اچیو ہو جائے. یہ ہے MBO. دوسری ہوتی ہے مینجمنٹ بائی کرائسس. مینجمنٹ بائی کرائسس بڑا ہی عجیب کنسیپٹ ہے. بائی کرائسس اینڈ مینجمنٹ آف کرائسس الگ الگ چیزیں ہیں. آف کرائسس بائی کرائسس. آف کرائسس کا مطلب تو یہ ہوتا ہے کہ اگر کرائسس ہو جائے خدا نخواستہ تو اس کو مینیج کیا جائے، نقصانات کو کم کیا جا سکے. مینجمنٹ بائی کرائسس بڑی عجیب و غریب وہ ہے. وہ یہ ہے کہ میں HR مینیجر ہوں اور مجھے پتہ ہے کہ آج ہمارے اگلے ہفتے ہمارے دفتر میں جو ہمارے کنسرن منسٹر صاحب ہیں وہ تشریف لا رہے ہیں. تو میں نے یہ کیا کہ جو امپارٹنٹ لوگ ہیں اسٹاف کے ان سے میں نے 4-5 کو بولا کہ آپ چھٹی کر لو. لفٹ آپریٹر نے چھٹی کی درخواست دے دی، سیکورٹی پہ میں 4 بندہ چھٹی کی درخواست دے دی، اور بلڈنگ مینٹیننس والوں کے 3 بندوں نے چھٹی کی درخواست دے دی. اب مینجمنٹ پریشان ہے کہ بھائی ہمیں اس دن کافی سیکورٹی چاہیے، کلینلینس چاہیے، مینٹیننس چاہیے، بہت چیزیں چاہیے، کیا کریں ہم. اب وہ HR مینیجر کہنے صاحب یہ تو کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، آپ مجھے خدمت کا موقع دیں، میں آپ کا مسئلہ حل کرتا ہوں. اب وہ گئے، انہوں نے سب لوگوں سے کہا یار درخواستیں واپس لے لو، جس طرح لوگ عدالتوں میں لے لیتے ہیں نا درخواست واپس لے لی، درخواست واپس لے لو، دفتر میں آ جاؤ درخواست واپس لے کے واپس آ جاتے ہیں. اور اب وہ ہمارے جو جنرل مینیجر صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے HR مینیجر منظور احمد صاحب، کوئی منظور احمد ہو تو معاف کرنا ہے، منظور احمد صاحب جو بڑے مشہور ہیں، یہ بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا تھا، یہ تو نے اپنی کمال ترکیب کی وجہ سے مسئلہ ہمارا حل کر دیا. اب مینجمنٹ آف کرائسس، یہ بندہ ماسٹر آف سچویشن بن گیا. خود ہی اس نے کرائسس کریٹ کیا، خود ہی بندوں کو واپس بلا لیا کہ یہ مسئلہ حل ہو گیا، خود ہی چودھری بن گیا. یا ڈپارٹمنٹ کے اندر 2 بندوں کو آپس میں لڑا دیا کہ آپ مجھ سے لڑ جاؤ، آپ مجھ سے لڑ جاؤ. بندے لڑ دیے، کام رک گیا، کافی حالات خراب ہو گئے. اور پھر شام کو دونوں کو کھانے پہ بلایا، صلاح صفائی کرا دی اور کہا اپنے GM صاحب نے کہ دیکھیں ڈپارٹمنٹ میں بڑے حالات خراب تھے، میں نے مسئلہ حل کرا. ایسا ہوتا ہے، یہ فرضی بات نہیں ہے. ایسے لوگ ہیں ہمارے پاس جو مینجمنٹ بائی کرائسس کرتے ہیں، ہیرو بن جاتے ہیں. اچھا، تیسرا جو ہے ہمارے پاس وہ ہے ایکسٹراپولیشن. Anybody can help me? What is management by extrapolation? چیز کو زیادہ بیان کرنا، بڑا چڑھا کر پیش کرنا مسئلے کو. ایکسٹراپولیشن، ایکسٹراپولیشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس وقت تک مسئلے کو حل نہ کرو جب تک کوئی مصیبت نہ آ جائے. ہمارا ایک عام عادت ہے اور مجھے بھی آئی ہے، آپ کو غلط میں نہیں کر رہا، کہ جب تک ایک رات جب تک نہ گزرے ڈینٹسٹ کے پاس نہیں جاتے. وہ دانت درد کر رہے، پین کا درد کھا لیا، کسی کو بتا دو لونگ چپا لو، لونگ رکھ دیا، تھوڑا آرام آ گیا. کسی کو بتا دو یار پیٹ سے گھرارے کر دیے. لیکن جب ایک رات بالکل نیند نہیں آئی، ساری رات تڑپے، صبح ڈاکٹر آتے 12 بجے، ہم 11:30 جا کے بیٹھ گئے. پھر وہ ڈاکٹر میں نے دیکھا میرے دانت میں بڑا درد ہے، بڑا برا حال ہے. دیکھا تھوڑا اس نے کوئی دوائی لگائی، ٹیکا ویکا لگایا، جو ہونا تھا وہ صحیح ہو گیا. یا ہمارے پاس گاڑی ہے اور اس گاڑی کی ہم نہ سروسنگ کراتے ہیں، نہ ٹیوننگ کراتے ہیں، نہ ویل الائنمنٹ کراتے ہیں، کچھ بھی نہیں کراتے، چلاتے رہتے ہیں. یا سروس ڈیو ہے، یہ ڈیو ہے، وہ ڈیو ہے، کچھ بھی نہیں کراتے. حتیٰ کہ ایک دم شاہراہ فیصل کے اوپر ایک دم وہ سڑک پہ رک جاتی ہے. اب ہم جیب سے ٹیلی فون نکال کے مکینک کو فون کرتے ہیں، مقبول بھائی ذرا جلدی پہنچو، میں فلان جگہ کھڑا ہوں. مقبول مکینک موٹر سائیکل پہ آتا ہے، وہ کاربوریٹر صاف کرتا ہے، اتارے والے جوڑتے ہیں، آدھے گھنٹے میں اس قابل کر دیتا ہے کہ ہم لے کے گاڑی اس کے ورک شاپ تک پہنچ جائیں.
پھر وہ ٹھیک کرتے ہیں. ایکسٹراپولیشن یہ ہم اداروں میں بھی کرتے ہیں کہ بھئی ہم نے لوگوں کو تنخواہیں روکی ہوئی ہیں, رمضان شریف آ گئے, اگلے ہفتے دے دیں گے, اگلے ہفتے دے دیں گے. حتیٰ ایک دن جب باہر بینر لگ جاتا ہے کہ تنخواہیں نہیں ملی, ہمارے بچے بھوکے ہیں, کوئی ہڑتال کر رہے ہیں, کہتے ہیں یار جلدی کرو, ان کے بل بٹھاؤ, ان کی تنخواہیں دو. ہم دے دلا دیتے ہیں تاکہ مسئلہ ہو جائے. ایکسٹراپولیشن, ڈیلے کرو جب تک کہ بالکل ایسا لمحہ نہ آ جائے کہ ہمیں مشکل میں آ جائے اور تکلیف ہو جائے. لیکن مینجمنٹ بائی contingency, contingent management. Anybody will help me, what is contingent management? It is from the contingency plan. Plan A, plan B. Plan A, plan B. گورنمنٹ فیکٹری کے اندر 5 مشینیں ہیں, 6ٹھی مشین ریزرو میں رکھی ہوئی ہے, جو ایک مشین خراب ہوئی وہ 6ٹھی مشین استعمال کرنا شروع کر دی. کوئی اور مسئلہ ہو گیا کسی اور گورنمنٹ فیکٹری سے کیا ہوا ارینجمنٹ کہ آپ نائٹ شفٹ لگا کر ہمارا کام مکمل کر دیں گے, ہم آپ کے ساتھ کچھ ارینجمنٹ ہے. تو پہلے سے تو چھتیں پاٹ لو اپنے 12 سے پہلے چھتیں اپنے کر لو. ایسا نہ ہو کہ بھائی جب بالکل چھتیں ٹپکنے لگے اور بالکل تو پھر بولے کہ اس کو صحیح کرنا چاہیے, ایسا نہ کریں, بلکہ پہلے سے ارینجمنٹ کر لیں. کنٹینجنسی ہے تو ایم بی او اپروچ جو ہے وہ تو اچھی مانی جاتی ہے, یہ کنٹینجنسی اچھی مانی جاتی ہے. لیکن ایکسٹراپولیشن بائی کرائسس تو بہت ہی خطرناک ہے. یہ تو پھر اداروں میں بڑی غلط روایات پڑتی ہیں, اور یہ لوگ جس طرح سے ماسٹر سچویشن بنتے ہیں وہ بعد میں خود مصیبت کا باعث بھی بن جاتے ہیں, بڑے بڑے پرابلم بھی کھڑے کر دیتے ہیں جن کا حل کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اچھا, یہ سارا ہم نے دیکھ لیے. اس کے بعد بات یہ ہے کہ ہمیں اس کے کئی قسم کی اپروچ وہ ہے. ایک اپروچ جو ہے وہ ہے TGI, ٹاسک گروپ انڈیویجول. یہ پرابلم سالونگ ہمارے پاس آ جائے, پرابلم آ جائے تو اس کو اس طرح سے حل کریں کہ پرابلم بھی حل ہو جائے, ٹاسک بھی اچیو ہو جائے, یعنی پرابلم حل ہو جائے. جو گروپ کے اندر لوگ ہیں وہ ڈیولپ بھی ہو جائے, ان کی ٹریننگ بھی ہو جائے, ایجوکیشن بھی ہو جائے. یہ نہیں کہ چیئرمین صاحب خود ہی بیٹھ کے ڈائریکٹرز کے ساتھ بیٹھ کے مسئلہ حل کر لیں, لیکن لوگوں کو, مینجمنٹ والوں کو ڈیولپ بھی کریں اس بہانے سے بھئی یہ پرابلم ہے, اس کو سالو کرنا ہے. اور انڈیویجول یہ ہے کہ TGI, یعنی TGI جو ہے نا یہ یوں ہے, یہ TGI انڈیویجول میں نے فرد, نہ صرف گروپ ڈیولپ ہو بلکہ ہر فرد پارٹیسپیٹ کرے, ہر فرد سیکھے. آپ ذرا غور سے دیکھیں تو اس کے دائرے ایک دوسرے کو کاٹ رہے ہیں. اگر ٹی کو ہم مٹاتے ہیں تو آٹومیٹیکلی دوسرے 2 دائروں کا پورشن بھی کچھ مٹ جاتا ہے. یہ ٹی کو مٹایا میں نے, ٹی والا دائرہ مٹا دیا تو GI کے بھی دیکھیں آدھے رہ گئے, ختم ہو گئے. تو انٹر ڈیپینڈنٹ ہے. یہ بھی بڑی اچھی اپروچ ہوتی ہے اداروں میں, TGI اپروچ. اس سے لوگوں کو ڈیولپ کرتے ہیں, انفرادی لوگوں پہ ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, گروپ ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, لوگ سیکھتے ہیں, ادارے آگے بڑھتے ہیں. اچھی اپروچ ہے. لیکن ایک سپر مائنڈ اپروچ جو ہے, جیلانی صاحب نے اس پہ بڑا زور دیا اور بڑا صحیح انہوں نے سبجیکٹ تلاش کیا. سپر مائنڈ اپروچ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسی اپروچ جو لیٹسٹ ہو, مختلف قسم کی ہو, ذرا نئی قسم کی ہو, اس کو اختیار کیا جائے. تو یہاں اب ہم آتے ہیں ایڈورڈ ڈی بونو کی طرف. Who was ایڈورڈ ڈی بونو؟ ایڈورڈ ڈی بونو جو تھے یہ تھے مالٹیز, یعنی مالٹا کے رہنے والے تھے. یہ مالٹا مسمی مالٹا کے رہنے والے تھے. بیسیکلی فزیشین تھے, ڈاکٹر تھے, MBBS. اس کے بعد سائیکالوجسٹ ہو گئے. اب ڈاکٹر کے لیے سائیکالوجسٹ ہونا آسان ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ برین کو سمجھتے ہیں, پٹیوٹری گلینڈ کون سی ہے, لیفٹ برین کون سا ہے, رائٹ برین کون سا ہے, لیفٹ برین رائٹ کو کنٹرول کرتا ہے, رائٹ برین لیفٹ کو کنٹرول کرتا ہے, برین کے کیا پارٹس ہیں, مائکرو میٹابولزم کیا ہوتا ہے, مائکرو ویوز برین کے اندر کیا, الیکٹریکل فنکشن کیا ہوتا ہے, EEG جو بناتے ہیں.
इलेक्ट्रिकल फंक्शन क्या होता है, सब ये समझते हैं, साइकोलॉजी आसानी से बन जाते हैं। उसके बाद ये बन गए फिलासफर, और जब फिलासफर बन गए तो इन्होंने 12-14 किताबें लिखी बड़ी अच्छी, जो मैनेजर्स के लिए भी काम आती हैं और लीडरशिप में भी पढ़ाई जाती है। इनकी एक अप्रोच है, उसमें से वो है 6 थिंकिंग हेड्स, 6 हेड्स, जो कि अब हेड्स नहीं सोचते, थिंकिंग हेड तो है लेकिन सोचते हम हैं, और वो हेड हम पहन लेते हैं। और कैसे पहनते हैं, ऐसे नहीं पहनते कि बाकायदा हेड पहनते हैं, बल्कि ख्याली तौर पर एक अपने जहन की एक कैफियत तारी कर लेते हैं, और उस कैफियत के साथ हम सोचने लगते हैं। ये है 6 थिंकिंग हेड्स। अब 6 थिंकिंग हेड्स से फायदा क्या होता है, वो आपको मैं एक्सप्लेन करूंगा। जिलानी साहब को शायद याद होगा, जब मैंने लास्ट टाइम ये किया था, वहां पे बोट्स किश्तियां लगी होती थी, बोट बेसिस के पास था एक क्लब, बड़ा खूबसूरत था, नेशनल सेलिंग क्लब। जी हाँ, सेलिंग वाला नेशनल सैलिंग में गया था। तो वहां मैं अपने घर से 6 टोपियां लेकर आया था, और जब मैं वाइट कैप डिस्कस कर रहा था तो वाइट पहन लेता था, जब रेड करता रेड पहन लेता था। वो टोपियां मेरे पास बाद में पड़ी रही, और उसमें मेरी दोनों बेटियां भी आई थी। और सबसे मुश्किल सवाल उस बेटी ने पूछे थे, जो उस जमाने में अखबार जंग में जर्नलिस्ट थी। वो अब तो अपने घर में काम रहती है, घरेलू खातून बन गई, जंग अखबार में थी, जर्नलिस्ट थी, तो उसने रिपोर्ट भी बनानी थी उसकी। उसने सबसे मुश्किल सवाल पूछे थे, तो मैंने कहा था कि कुछ सवाल घर के लिए भी रेडी जहाँ से घर जाना है, घर जाके पूछ लेना, रिपोर्ट अपनी बना लेना। मेरा उससे फायदा हुआ था इस तरह से। अब ये 6 थिंकिंग हेड जो है, ये एडवर्ड डिबोनो ने बड़े खूबसूरत अंदाज में इसका आगाज किया अपनी किताब के अंदर, और वो कई तरह से छप चुकी है। मुख्तलिफ टाइटल है, किसी ने और टाइटल निकाला है, किसी ने कोई टाइटल निकाला है, टाइटल अलग अलग हैं, लेकिन सब्जेक्ट वही है उसके अंदर। वो ये कहते हैं, एक हिरन है अफ्रीका के एक किसी चरागाह में, हिरन जो है वो टहल रहा है, और टहलते टहलते सब घास, ताजा घास भी खा रहा है, और वो कभी छलांग लगाकर उस तरफ जाता है, कभी छलांग लगाकर इस तरफ जाता है। और वो हिरन जो है वो बड़े आराम से वहां पे वो कर रहा है। हिरन जो है बड़े आराम से, मैं कार्टून सा बना दिया हिरन को, बड़े आराम से वो कर रहा है कि अचानक वो खुशबू नहीं, एक खास वो महसूस करता है, और उसको पता लगता है कि ये कहीं पे कोई टाइगर मौजूद है। अब टाइगर तो दुश्मन है हिरन का। अब वो जो है सोचता है उसके मैं क्या करूं। अब उसके लिए डिसीजन मेकिंग के लिए चंद सेकंड है। उसने ये नहीं कि मजलिस आमला की मीटिंग बुलाने और लाहे अमल तय करने, वो कोई नहीं वहां पे। उसने फौरन फैसला करना, चंद सेकंड में क्या करूं, मैं भागूं, ये तो जाहिर है उसमें भागना, फ्लाइट है, फाइट तो कोई मसला नहीं उसका। किस हिम्मत में भागूं, इस हिम्मत में भागूं जिस तरह शेर मौजूद है, तो मैं तो शेर के करीब होता जा रहा हूँ, मुझे दबोच लेगा। उस हिम्मत में भागूं जो मुझे शेर से दूर लेकर जाए, और फिर यूं भागूं जो रूट मुझे मालूम हो कि कहाँ सब्ज झाड़ियाँ हैं, कहाँ पे जली हुई झाड़ियाँ हैं, कहाँ पे खुश्क झाड़ियाँ हैं, कहाँ पे रेत का मैदान है, कहाँ पे कीचड़ है, कहाँ पे भागने की गुंजाइश है, कहाँ पे नहीं है। सब उसके जहन में रख के सिर्फ अख्तियार करता है, और वो उस तरफ वो भागने लगता है, दौड़ने लगता है। तो इससे उसने सोचा कि इंसानों को भी चौकन्ना रहना चाहिए, और उनको भी अपने अदारे के अंदर, अपने घर के अंदर, अपने माहौल के अंदर महसूस कर लेना चाहिए कि यहाँ पे कोई चेंज आने वाली है। जिस तरह वो है ना, हु मूव्ड माय चीज, उसके अंदर वो चूहे जो है ना, वो एक हेम एंड हार है, वो हफ्ता पहले महसूस कर लेते हैं कि कोई चेंज आने वाली है, चीज का रंग बदल रहा है, जायका भी बदल रहा है, चेंज है। तो वो भी देख रहे कि यार वो खतरे की बुआ है, कुछ होने वाला है, कुछ ना कुछ हो जाएगा। तो उसके बाद फिर वो अपना फैसला करें किस तरीके से करनी है। ये उन्होंने किताब की।
دوسری مثال انہوں نے یہ دی ایڈورڈ ڈیبونا نے، ایک عورت ایک بچے کو لے کر ڈاکٹر کے پاس جاتی ہے، کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب دیکھیں میرے بچے کے پنڈے کے اوپر ایک گول قسم کا نشان ہے اور یہ جا نہیں رہا۔ ہم نے ویٹنویٹ بھی لگائی، ویٹنویٹ سپر بھی لگائی، ویٹنویٹ فورٹ بھی لگائی، یہ بھی لگائی، اس کو کوئی اس کا آرام نہیں آ رہا۔ تو ڈاکٹر کہتا ہے کہ اس کے اوپر ہمیں بلڈ رپورٹ دینی پڑے گی، اس کے لیے ہمیں LFT چاہیے، اس کے لیے ہمیں وہ کریٹینن چاہیے، ESR چاہیے۔ تو عورت پڑھی لکھی ہے، وہ کہتی ہے بھائی یہ تو ایک اسکن پرابلم ہے اور آپ اس کے لیے یہ چیزیں مانگ رہے ہو۔ وہ کہتے ہیں یہ جو ہے یہ ہے فنگل انفیکشن ہے، اور فنگل انفیکشن جو ہے وہ جگر کو بھی متاثر کرتا ہے، گردے کو متاثر کرتا ہے، بلڈ کیمسٹری کو متاثر کرتا ہے، اور ہمیں دیکھنا پڑے یہ کس لیول کا ہے اور کتنا ہے یہ، ورنہ ہم آئنٹمنٹ تو لگاتے رہیں گے تو یہ تو صحیح نہیں ہوگا، اور اس پنڈلی سے اس پنڈلی میں چلا جائے گا، بچہ نہائے گا دھوئے گا، صابن نہ کے پورے جسم میں لگائے گا اور ادھر سے ادھر شفٹ ہو جائے گا۔ چنانچہ صاحب رپورٹ آنے کے بعد وہ کہتا ہے یہ فنگل انفیکشن ہے، اس کی 6 قسمیں ہیں، ان میں سے یہ قسم ہے۔ اب اس کو کہتا ہے کہ میں آپ کو ایک آئنٹمنٹ دے رہا ہوں، 1 مہینہ آپ نے صبح شام لگانی ہے، دوسرے مہینے آپ نے صرف صبح لگانی ہے، تیسرے مہینے آپ نے اس کو ویک اینڈ پہ لگانا ہے، اور اس کے بعد میرے پاس ہے، لیکن تیسرے مہینے کی نوبت نہیں آتی کہ وہ فنگل انفیکشن ختم ہو جاتا ہے۔ اور وہ صرف آئنٹمنٹ لگاتے رہیں، کوئی بھی لگاتے رہیں تو صحیح ہوگا، لیکن جب ایک فارمولے کے تحت سسٹم کے تحت بتایا گیا کہ پہلے مہینے میں 3 اپلیکیشن ہے، دوسرے میں یہ ہے، تیسرے میں یہ ہے، تو اس میں کئی ہیڈ استعمال کیے، تو ہم آگے چل کر ذکر کریں گے۔ تو